वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी व्लॉग्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। जी शुक्र अल्लाह का, हम सब बिल्कुल ठीक है। अल्लाह ताला आपको और हमें अपने ज़मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। और इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और परी अपना हनी भी लेके बैठी हुई है और कहती मैंने इन सबको दिखाना है, तो जी दिखाओ। चलो अब हम बात कर लें, तो जी मामा से भी बातचीत करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे आप? उम्मीद करते हैं कि आप ठीक ठाक होंगे। जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का लाखों करोड़ों शुक्र, हम भी ठीक है। अल्लाह पाक आपको हमें हर आने वाली जो परेशानियों से दूर रखे। तो बिल्कुल आज हमने बात करनी थी, काफ़ी लोगों के कमेंट आए हैं। जिन लोगों को तो हमारी बातें समझ आई तो उन्होंने तो कहा कि सही बात है, जो खुद भी हमारी देख बात रहे क्या थे। समझ आई, जो मतलब वीडियो बीच में असल लगाई है। हकीकत थी, क्योंकि वही रब्बे कायनात, वो बादशाहों का बादशाह है कि वो जो सच को सामने लेके आए हैं, उनके अल्लाह पाक के अलावा तो कोई भी नहीं सच सामने ला सकता था। जिस तरह लोगों ने देख भी लिया था और उन्होंने डिलीट कर दी थी, तो जैसे मर्जी बातें करते रहते, किसी ने यकीन भी नहीं करना था। जिस तरह के अब लोगों ने देख के भी, कुछ लोग हैं उनसे मोहब्बत करने वाले, जिन्होंने ना इस बात पे यकीन नहीं किया। तो अब ये है कि नहीं तो वो इतना मतलब समझदार बंदा है, पढ़ा लिखा है, वीडियो लगाते हैं, कई चैनल चला रहे हैं, लोगों को सिखाया है, तो किस तरह उनसे गलती होगी, मिस्टेक होगी, ये अल्लाह ताला ही की करामत इसको कह सकते हैं कि वो हो गया, उनसे एक गलती हुई और वो सच सारा सामने आ गया। ठीक है, कोई यकीन करे ना करे, हमें इसकी कोई गरज नहीं है। ज़माना उसी वक्त ख़राब होता है कि जो गलत कर रहा होता है उसको वो लोग नहीं कहते कि तुम गलत कर रहे हो। अगर उस पर कोई बात करता है तो लोग फ़ौरन कह देते क्यों बात की जा रही है। मैं आज एक बात करना चाहती हूँ, सॉरी, कि जिस तरह लोग कह रहे हैं कि इनको बात के इनको छोड़ दें, जिस तरह अब हम लोग देख रहे हैं माशरा कितना ख़राब हो गया है। लोग अल्लाह ताला माफ़ करे अपनी बेटियों के साथ ज़्यादतियाँ करें। ये यूट्यूब पे दिखाया जा रहा, अपनी बहनों के साथ कोई रिश्ता नहीं देखा जा रहा। जिस तरह मतलब लड़के ने अपनी बेटी को मार दिया, 7 दिन की बेटी को, तो फिर इस तरह तो माशरे को उसके हाल पे छोड़ देना चाहिए। जो कोई अच्छा करता है, बुरा करता है, भी हमें क्या लगे। उसने अगर गलत किया तो अपनी बेटी के साथ किया, नहीं किया तो अपनी बिल्कुल बहन के साथ नहीं किया। भाई मार दी तो उसने अपनी बेटी मार दी, वो भी तो यही कह रहा है कि मैंने अपनी बेटी मारी, किसी को क्या तकलीफ है कि लोग उठ खड़े हैं। नहीं, ऐसे नहीं होता, नहीं किसी को छोड़ा जाता है। कि कोई गलत कर रहा होता है तो उसको कहा जाता है। अल्लाह ताला का शुक्र है कि अल्लाह ताला ने हमें बाशऊर बनाया, समझ दी, अच्छा बुरे का बूझ दी, हमें अच्छे बुरे की तमीज़ बताई। आज से 1400 साल पहले जो मतलब हो रहा था, तो इमाम हुसैन पाक ने जो इतनी बड़ी कुर्बानी दी थी, तो इसी बात के लिए दी थी ना कि हक बातिल हो जाए। तो इसलिए लोग खड़े हो गए कि भाई कोई गलत कर रहा है तो अपने घर के या माँ के साथ या बहन के साथ या किसी के साथ ज़्यादतियाँ हो रही हैं या बच्चियों को मार दिया जा रहा है तो गलत हो रहा है। बात यही है कि अल्लाह ताला का शुक्र है, हम लोगों ने यूट्यूब देखा, इन लोगों को देखा, इन्होंने कल्चर दिखाए। क्योंकि हम लोगों ने तो फिर भी गाँव देखे हुए हैं, लेकिन जो हमारे बच्चे हैं ना, उन्होंने बिल्कुल भी गाँव नहीं देखे। ये लोग देखते हैं, इनका कल्चर देखते थे, क्या करते हैं, गंदम की कटाइयाँ कर रही हैं, किस तरह पानी दे रहे हैं, क्या कर रहे हैं, क्या क्या काश्तकारियाँ हो रही हैं, इनको देखते थे। मतलब व्यूवर्स थे, पसंद करते थे। बस आगे बातें निकलती गई, सबको पता है, हमें रोज़ वो बताने वाली बात ही नहीं है कि किस तरह लड़ाई हुई। पहले अपने घर के साथ हुई, दिलावर हुसैन के साथ हुई, तो इन्होंने तो इरम आपी को हायर किया था। तो हम लोग तो वैसे ही हक अल्लाह की बात करने के लिए खड़े हो के गलत हो गया, गलत हुआ है, नहीं होना चाहिए। चलो अल्लाह का शुक्र है, इन्होंने सुलह कर ली। दूसरी बात ये हुई अब उज़मा आपी वाला टॉपिक। तो मैं जब उज़मा को चोट आई है ना, तो मैं इसका ना अली वीर का चैनल पे देख रही थी, तो इसको ना कमेंट आया हुआ था किसी का कि अभी हम ना उज़मा की वालदा के ना चैनल के उसकी वीडियो देख के आए हैं, तो वो बड़ा ही रो रही थी, तो आप ना अल्लाह को राज़ी करे, इनकी ना सुलह करवा दे। इस बात पे तो अली ना भाई सुलह तो कभी नहीं करवा कभी भी सकते, वो तो घर नहीं, तुड़वाना तुड़वाने में जानते माहिर हैं। है। जो अपनों को तुड़वाना जानते हैं तो किसी का क्या करना। बिल्कुल तो उस अली भी ने उस बात पे तो मतलब उसके कान पे तो जूं भी नहीं रेंगी और ना ही कभी रेंगनी है। और जिस तरह सही बात है, यूके किचन व्लॉग वाली भी यही बात कर रही थी कि जब किसी के घर में इतना घुसते हैं ना, तो फिर ही बात करते हैं अगला। ना उज़मा उनके घर में ज़्यादा जाती, ना उनसे चीज़ें वो मांगती। अपनी मर्जी से इतना नहीं जाती,
اس کو فون کر کے کاموں کے لیے خود بلایا کاموں کے لیے جاتا ہے. بلایا جاتا ہے نا، لیکن وہ تو شو یہی کروا رہے تھے. اور واقعی میں اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کے بات کر رہی ہوں کہ جب یہ مطلب اپنے شوہر سے بات کر رہی تھی، مجھے نہیں سمجھ آ رہی تھی کہ اپنے شوہر سے بات کر رہی، مجھے ایسے لگ رہا تھا جس طرح تو کوئی تڑا نوکر کر کے بات کر ہاں رہی کوئی تھی، گھر میں کوئی علی تو بچہ یا کوئی. اس طرح انج تو کر. بعد میں نے غور کیا، میں نے کہا اچھا یہ اپنے میاں سے کہہ رہی ہے کہ پتیلے کہاں ہیں، چیزیں کہاں ہیں. تو بعد میں وہ ویڈیو دکھائی. اور یہ اللہ تعالیٰ ہی کہ میں اس کو کرم نوازی کہتی ہوں کہ جس طرح لوگ اب بھی باتیں کر رہے ہیں، کس طرح یہ ویڈیو نکلی ہے اور کس طرح وہ دیکھنے والے قیامت کی نگاہ رکھتے ہیں. کسی نے دیکھا اور فوراً انہوں نے ڈاؤن لوڈ کی اور بھیج دی. اور مجھے کسی کا کمنٹ آیا ہوا تھا کہ اپنے شوہر سے بات کیسے کر رہی ہے. ہاں تو جی یہ آپ لوگ دیکھ لیں کہ وہ کس طرح بات کر رہی ہے اپنے شوہر جس سے، طرح اس اس کو دن کہہ کتنی رہی تھی تمیز ہے. علی میرے نال بہت پیار کرتے نے، وہ بہت پیار کرتے نے، نہ دی ہڈیاں لمبیاں زباناں نے. ان کو کہہ رہی تھی ہر کہ کسی کا شوہر اسی کو پیار کرتا ہے. اب یہ تو نہیں نہ ہو سکتا کہ کسی کا شوہر کسی کو پیار کرتا ہے. تو وہ جوتے ہی سر کھانے پڑوانا اس ہے. نے. اس نے کسی کے شوہر نے کسی کو تو پیار کرنے کے جیسے کہ یہ بعد بات جوتے کری کھا تھی لینے ہیں. کہ جس کی بیوی ہے اس کا ہی خیال رکھے گا، اپنی بیوی کے لیے وہ سارا بالکل. کچھ کرتا ہے. تو مطلب یہ باتیں ہو رہی تھی تو ہمیں بڑے کمنٹ آئے. تھینک یو جی، بالکل شکریہ، بہت مہربانی جنہوں نے ہماری ویڈیو کو دیکھا، لائک کیا اور انہیں ہمیں اچھے اچھے کمنٹ دیے. کوئی بات نہیں، جب برا بھی کوئی کمنٹ آتا ہے ہمیں کوئی تکلیف نہیں. ہر بندے کی اپنی رائے، اپنا ویو ہے. ہو سکتا ہے میں تو تو یہی بات کر رہے تھے کہ جو ہر بندے کی مطلب اپنی رائے بالکل ہے. ویورز کے ساتھ ہی کام کرنے والے ہیں یوٹیوب پہ جو کام مطلب کرتے ہیں، مجھے ہماری جتنے بھی فیملی ہے. کمنٹ آئے ہیں سب لوگوں نے یہی بس ایک دو ہی ایسے ہوں گے جنہوں نے کہا ہے جی روزوں میں ایسی بات نہیں کرنی چاہیے. نہیں تو ہم ہم کھلے لوگوں نے عام تو ہی بات کوئی کر رہے ہیں. غلط بات کی نہیں. جو غلط حرکتیں اور کام کر کام رہی ہیں کر ان کو کہنا کہنے کی چاہیے. بجائے تو ہر بندے کو پتہ ہے. شکر ہے اللہ کا، سب مسلمان ہیں، روزے بھی رکھ رہے ہیں، اپنی عبادت بھی کر رہے ہیں. تو یہ جب ہمارا چینل ہے تو ایسی باتیں چل رہی ہیں، تو اس میں ایسی باتیں ہو بھی رہی ہیں. اور وہ بھی تو روزے رکھ کے غیبت کر رہے تھے نا. ہماری تو کوئی غیبت نہیں، ہماری تو جو بالکل. بات ہو رہی ہے سامنے ہو رہی ہے اور اتنے لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں. تو وہ جو کر رہے تھے ڈاؤن لوڈ ہو گئی کس طرح ہوئی، تو غیبت وہ کر رہے تھے. عظمیٰ آج بھی اتنا ہنس کے اس کے گھر میں جا کے اور ٹور ہو رہا تھا جی. کیا ہو رہا ہے، اس کا گھر دکھایا جا رہا ہے، کیا کچھ کیا جا رہا ہے. تو ان لوگوں کو کہنا آج چاہیے جو بالکل صحیح منافقت. کچے ہاسے لگ رہے تھے مجھے وہ تو. کہ اب یہ ہے نا کہ عظمیٰ ہتھے سے پیچھے نہ ہٹ جائے. اور کیا کہہ رہا تھا، انہوں ترا کے رکھ. جن لوگوں کو پنجابی کی سمجھ نہیں ہے، ہمیں کمنٹ ہے کہ ہمیں سمجھ نہیں آئی. تو پنجابی کی یہ تھا کہ اس کو ڈرا کے رکھو کہ ہم تیرا چینل نہیں چلائیں گے. تو پھر کیا کرے، تو وہ تو ڈری ہوئی ہے، وہ ان پڑھ ہے. مجھے لگتا دونوں میاں بیوی ان پڑھ ہے، ان کو پتہ ہی نہیں کیا ہے تو کیا نہیں ہے. وہ تو یہ ہے کہ ہمارا چینل اگر انہوں نے نہ چلایا تو ہم کیا کریں گے. وہ اس لیے ترا کے رکھ، انہوں ڈرا کے رکھ. تو عظمیٰ اب ان کے لیے بالکل اس طرح بنی ہے جیسے کوڑ کرلی ہے کہ یہ نہ یہ کھا سکتے ہیں نہ اس کو نہ چھوڑ اگل سکتے ہیں. سکتے ہیں نہ یہ نگل سکتے ہیں. تو ان کے بس ساتھ یہی کچھ ہی ہوا ہے. تو جو لوگ ہمیں پسند کر رہے ہیں، بڑے اچھے اچھے کمنٹ ہیں جی، شکریہ ادا کرتے ہیں ہم ان لوگوں کا کہ انہیں ہماری باتیں اچھی لگی ہیں یا ہمارا مطلب اپنا یوٹیوب پہ کام کرنا اچھا لگا. تو ہم ان کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں. تو ارم سے وہ ارم آپی سے ریکویسٹ ہے کہ وہ اب ان کا ساتھ دینا چھوڑ دیں. اب جو مطلب ہو گئے ان کو بھی ان کی حقیقت کا پتہ چل گیا. کیا ہے تو پتہ نہیں ان کے منہ پہ مطلب ان کی کمر پیچھے ان کو کیا کیا باتیں کرتی نہیں. ہوں اور گی. دیکھو ہمیں کافی کمنٹ آئے کہ انہوں نے، وہ ایک باہر کے ملک سے آئی تھی، پڑھی لکھی عورت تھی، اچھے گھر کی تھی، اچھے جگہ اور پہ کھانے پینے والی، بالکل کس طرح یہ پتیلیوں میں بنا پتیلیوں کے میں. رکھ دیے یہ اب شربت. ہم تو نہیں کہہ رہے، اب ہمیں بڑے ویورز ہیں جنہوں نے ہمیں کمنٹ کی ہے کہ انہوں نے کس طریقے سے اس کے آگے کھانا رکھا ہے، کڑی بنا کے رکھ رہے ہیں، کچھ کر رہے ہیں. آپ کے لیے اتنی خاص وہ مہمان آئی تھی، آپ بھی اس کا تھوڑا. انہوں نے سیم یہی کیا کہ ہم بڑے یوٹیوبر ہیں، وہ ایک عام یوٹیوبر، چھوٹی سی یوٹیوبر ہم سے شارٹ آؤٹ لینے آئی ہے اور ہم جو مرضی کریں جیسا بھی کریں وہ صحیح ہے. تو کیا ہے، ان کی مرضی ہے، مہمان نوازی، ان کی تربیت. یہ لوگوں کی تربیت کہتے ہیں، ان کی اپنی تربیت سامنے آ گئی کہ کیا تربیت ہے ان کی. اور عظمیٰ شاہد کو پتہ نہیں کیا بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں. تم ان کا اللہ تعالیٰ کو راضی کرو، چھوڑ کے ادھر مارو ان کو. اپنے ماں باپ کے ساتھ جائیں. مجھے تو عظمیٰ سسٹر نہیں، کی میں سمجھ علی نہیں آ ویر کو رہی. بھی کہہ رہی ہوں کہ عظمیٰ اور ان کے لیے شادویر کیا، اوپر سے ان کو اتنا اچھا بنا کے اندر سے منافقتیں کر رہے ہیں، اپنی قبریں بھاری کر رہے ہیں. کسی کا کیا نقصان کر رہے ہیں. مجھے سمجھ نہیں آئی اس چیز کی کہ اتنا کس لیے دکھاوا ہے. باقی اپنا خیال رکھیے گا، نئی نئی باتوں کے ساتھ ملتے رہیں گے جی. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. اللہ حافظ.